کہ ہمارے پاس تو بارہویں امام کی صفت یہ ہے. شیخ طوسی علیہ الرحمہ نے فرمایا والصلاۃ والسلام علی صاحب الدعوت النبویہ وسولۃ الحیدریہ والعصمت الفاطمیہ والحلم الحسنیہ والشجاعت الحسینیہ والعبادت السجادیہ والآثار الباقریہ والمعاصر جعفریہ والحجج کاظمیہ. توجہ ہے آپ حضرات کی ذریعہ. والحجج الرضویہ والنقامت النقویہ والتقامت التقویہ والحیبت العسکریہ والغیبت الالہیہ. معصوم نے فرمایا دنیا کو بتاؤ ہم اس امام مہدی کو مانتے ہیں کہ جس کی دعوت کیسی ہے محمد جیسی، عصمت کیسی ہے فاطمہ جیسی، حلم کیسا ہے علی جیسا، شجاعت کیسی ہے حسین جیسی، علم کیسا ہے حسن جیسا، آثار کیسے ہیں باقر جیسے، عبادت کیسی ہے سجاد جیسی، اس کے معاصر کیسے ہیں جعفر صادق کی طرح، کظم الغیظ